أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ بنایا اور سراپا امن کی جگہ بنایا اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے بار بار لوٹنے کی جگہ بنایا اور سراپا امن کی جگہ بنایا اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کی عبادت گاہ بنایا اور سراپا امن کی جگہ بنایا اور ہم نے کہا کہ تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ اور ہم نے کہا کہ تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ اور ہم نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف یہ حکم بھیجا کہ آپ دونوں میرے گھر کو پاک صاف رکھو اس میں طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں اور رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے. واپس سے مسئلہ وہ وقت یاد کرو جبکہ ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ بنایا اور سراپا امن کی جگہ بنایا اور ہم نے کہا کہ تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ اور ہم نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف حکم بھیجا کہ ہم نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کو تاکید کی کہ تم دونوں آپ دونوں میرے گھر کو پاک صاف رکھو اس میں طواف کرنے والوں اعتکاب کرنے والوں رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے. مسابتن مسابتن جو ہے وہ اس میں ضرب کا صیغہ ہے, اس میں تا مبالغہ کی ہے. صاب یصوب صوبن کے معنی ہے لوٹنا, اس سے لوگوں کے لوٹنے کی جگہ بنائے بیت اللہ کو, یعنی لوگ بار بار لوٹ کر آئیں گے. سمجھا ہے؟ چنانچہ لوگ بار بار حج کرنے کے لیے عمرہ کرنے کے لیے لوٹ کر آتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر بیت اللہ کو ایسا بنایا ہے دنیا میں, حالانکہ بیت اللہ میں کوئی گھومنے کی جگہ نہیں ہے, دنیا میں لوگ گھومنے کی جگہوں پر پکنک سٹھلوں پر جاتے ہیں, ایک مرتبہ جاتے ہیں, دو مرتبہ جاتے ہیں, پھر رکتا جاتا ہے, پھر اس کا نام بھی نہیں ہے. لیکن بیت اللہ کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا کہ لوگ جو پچاسوں مرتبہ جاتے ہیں, کوئی دس مرتبہ عمرہ کر کے آتا ہے, کوئی پندرہ مرتبہ عمرہ, لیکن کوئی اس سے اگتا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو لوگوں کے بار بار لوٹنے کی جگہ بنایا تھا. اور چونکہ عبادت کے لیے لوٹتے ہیں وہاں پر, اس لیے بیان القرآن میں اس کا ترجمہ کیا معبد, ترجمہ کیا ہے لوگوں کے لیے معبد بنایا, عبادت کی جگہ بنایا, یہ بھی ترجمہ کیا ہے. برابر نیز امن کی جگہ بنایا کہ بیت اللہ میں, دیکھو یہاں پر بیت اللہ سے کوئی خاص جو مسجد حرام ہوئے مراد, پورا حرم مراد ہے بیت اللہ سے, یہاں پر پورا حرم مراد ہے, یاد رکھنا. سمجھا؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہم نے حرم کو اور بیت اللہ کو امن کی جگہ بنایا کہ اس میں من دخلہ آمنا, سمجھا, کہ اس میں داخل ہو جاتا ہے تو وہ امن والا ہو جاتا ہے. حتیٰ کہ اسلام سے پہلے, زمانے اسلام سے پہلے بھی کفار مکہ کی دلوں میں بھی اس کی عظمت تھی, حتیٰ کہ وہ اپنے باپ کا قاتل بھی اس جگہ پر مل جاتا تھا تو اس کو بھی نہیں چھیڑتے تھے. سمجھا؟ اور آج تو عمل کی جگہ ہے ہی نہیں, وہاں پر کسی سے کوئی جو بدلہ لینا جائز نہیں ہے, کوئی قصاص انتقام لینا جائز نہیں ہے. سمجھا؟ آگے بتائے اور ہم نے کہا کہ تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ. مقام ابراہیم سے مراد وہ پتھر ہے کہ جس پتھر پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ان دونوں باپ بیٹوں نے بیت اللہ کی تعمیر کی تھی. جب اللہ تعالیٰ کا حکم آیا تھا تو ان دونوں باپ بیٹوں نے وہاں پر کھڑے ہو کر بیت اللہ کی تعمیر کی تھی, وہ مقام ابراہیم ہے. تو اس کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ. جو ہے طواف کرنے کے بعد دو گانے طواف, طواف کی دو رکعت پڑھنا واجب ہے. اب رہا مقام ابراہیم پر پڑھنا, ایک سنت ہے, کوئی ضروری نہیں ہے, پورے حرم میں کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن مقام ابراہیم کے پاس پڑھے تو یہ سنت ہے. آگے بتلائے ہم نے حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم دونوں بزرگوں کو یہ حکم دیا تھا کہ تم میرے گھر کو پاک صاف رکھو, یعنی
ظاہری نجاست سے بھی، گندگی سے بھی پاک صاف رکھو، اور کفر و شرک سے بھی پاک صاف کرو. طواف کرنے یعنی باہر سے آنے والوں، سمجھ، بیرونی اور اندرونی لوگوں کے لیے، باہر سے آنے والوں کے لیے اور وہاں کا مقامی لوگوں کے لیے، اور نماز میں رکوع سجدہ کرنے ان سب کے لیے پاک صاف کرو رکھو. برابر. چلے. امنن، یہ جو مصابتن و امنن یہ دونوں کیا بنیں گے؟ مفعول بھی ثانی بنیں گے. کیا مفعول؟ جعلنا کا مفعول بھی، بیت اللہ کو بنایا، کیا بنایا؟ جو بار بار لوٹنے کی جگہ بنایا، اور امن کی، تو مفعول بھی ثانی بنیں گے. امنن باب سمع سے بھی، امین یامنو، امنن امنن امانن امانتن، اسم مصدر ہے، اس کے معنی مطمئن ہونا، مامون ہونا. مقام کا لفظ ہے، یہ اس میں ضرب کا صیغہ قام یقوم قیامن سے. مسلل یہ بھی اس میں ضرب کا صیغہ ہے، صلی یصلی تسلیت، نماز پڑھنا اس سے. برابر. بیتیہ، یہ بیتی، یہ بیتی کون سی قسم ہے؟ اس میں متمکن کی غیر جواب مذکر سالم مضاف بیا متکلم، اس کا اعراب تینوں حالت میں تقدیر آتا ہے، کیونکہ یہاں پر بیتیہ کے اندر جو یا ضمیر کے اوپر اعراب ہے وہ اعراب نہیں، یاد رکھنا. اس لیے میں نے خاص طور پر رک کر یہ وہاں پر بتا رہا ہوں کہ یا ضمیر پر جو اعراب ہے وہ اعراب نہیں ہے، وہ تو جو ہے اعراب تو مضاف مضاف الیہ میں اعراب مضاف پر آئے گا، یہاں پر اس کا اعراب تقدیر ہی ہے. لیکن آپ نے ہدایت النحو میں پڑھا ہوگا کہ جب کسی بھی غیر جمع مذکر سالم مضاف بیائے متکلم کی اضافت یا متکلم کی طرف ہو، تو وہاں پر یا کو ساکن پڑھتے ہوئے غلامی پڑھنا بھی جائز ہے، اور غلامیہ یا پر فتح دیتے ہوئے غلامیہ پڑھنا بھی جائز ہے. ارے سمجھ میں آیا؟ اس طریقے پہ یہاں پر غلامی غلامیہ، اس لیے بیتیہ. برابر. طائفین، طاف یطوف طوافن کا معنی ہے طواف کرنا. عاکفین بابے نصر سے، عکف یعکف عکفن و عکوفن فی المسجد، تمہیں مسجد میں عبادت کے لیے ٹھہرنا، اعتکاف کرنا. عکف یعکف عکفن و عکوفن فی المسجد، مسجد میں عبادت کے لیے ٹھہرنا اور اعتکاف کرنا. رکعن، راکع کی جمع ہے، رکعن راکعن کی جمع ہے. سب خالی ترجمہ پر اکتفا مت کیجیے بھائی، سب وجہ اعراب اور سب ایک ایک لفظ کی تحقیق آنی چاہیے. کوئی لفظ میں نے آسان سمجھ کر چھوڑ دیا اور آپ کو نہیں آتا تو آپ اس کی تحقیق کر لیجیے، مجھ سے پوچھ لیجیے یا تحقیق کر لیجیے کسی بھی جگہ پر. تو رکعن راکعن کی جمع ہے. سجدن ساجد کی جمع ہے. برابر. چلے. اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے بار بار لوٹنے کی جگہ بنایا، یا لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ بنایا، اور سراپا امن کی جگہ بنایا، بار بار لوٹنے کی جگہ بنایا، لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ بنایا، یا معبد بنایا، غیر مقام کا یہ بھی کر سکتے ہیں. اور ہم نے کہا کہ تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ، اور ہم نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف یہ حکم بھیجا، یا ان دونوں کو تاکید کی، یہ حکم بھیجا یہ بھی ترجمہ ہے، یا تاکید کی کہ تم دونوں میرے گھر کو پاک صاف رکھو، تم دونوں میرے گھر کو پاک صاف رکھو، طواف کرنے والوں، اعتکاف کرنے والوں، رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ لَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ بِالْحُبِّ اللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. اور وہ وقت یاد کرو جبکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا، اے میرے رب، ربی اصل میں ربی تھا، اے میرے رب آپ اس جگہ کو امن والا شہر بنا دیجئے، آپ اس جگہ کو، اس مقام کو امن والا شہر بنا دیجئے، اور آپ اس کے باشندوں میں سے جو ایمان لے آئے اللہ تعالیٰ پر اور یوم آخرت پر، ان کو طرح طرح کے پھلوں میں سے رزق دیجئے. دیکھو یہاں پر ایک بات سمجھ لو، اہلہو جو ہے وہ مبدل منہو بن رہا ہے، اور من آمن میں من جو ہے اسے بدل بن رہا ہے، تو تقی صاحب نے اس کا ترجمہ دونوں کو ملا کر کیا، تو یہ تقی صاحب والا میں ترجمہ یاد کر رہا ہوں، ترجمہ سنیے. اور وہ وقت یاد کرو جبکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا، اے میرے رب آپ اس جگہ کو امن والا شہر بنا دیجئے، اور آپ اس کے باشندوں کو، بس ایانی ان میں سے جو ایمان لے آئے، تو دونوں کو ملا کر اس کے باشندوں میں سے جو ایمان لے آئے،
اور آپ اس کے باشندوں میں سے جو ایمان لیا بھی اللہ تعالیٰ پر یوم آخرت پر ان کو طرح طرح کے پھلوں میں سے رزق دیجئے, تو ان کو من الثمرات طرح طرح کے پھلوں میں سے رزق دیجئے. اللہ حضرت اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جو شخص کفر اختیار کرے گا تو میں اس کو لطف اندوزی کا موقع دوں گا تھوڑی مدت تک. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جو شخص کفر اختیار کرے گا تو میں اس کو فائدہ پہنچاؤں گا تھوڑی مدت تک. ایک ترجمہ یہ ہے, بڑا یہ آسان ترجمہ ہے, اور دوسرا ترجمہ ہے اس کو لطف اندوزی کا موقع دوں گا تھوڑی مدت تک, پھر میں اس کو کھینچ کر لے آؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف, پھر میں اس کو کھینچ کر لے آؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف. اور بہت ہی بری ہے وہ لوٹنے کی جگہ, بہت ہی بری ہے وہ لوٹنے کی جگہ یعنی جہنم. بابت امام اور وہ وقت یاد کرو جب کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا اے میرے رب آپ اس جگہ کو امن والا شہر بنا دیجئے اور اس کے باشندوں کو, یعنی آگے اس کا بدل بنا تو دونوں کو ملا کر آپ اور اس کے باشندوں میں سے, اور اس کے باشندوں میں سے جو ایمان لیا بھی اللہ تعالیٰ پر یوم آخرت پر ان کو طرح طرح کے پھلوں میں سے رزق دیجئے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جو شخص کفر اختیار کرے گا تو میں اس کو لطف اندوز ہونے کا موقع دوں گا, میں اس کو فائدہ پہنچاؤں گا, میں اس کو لطف اندوز ہونے کا موقع دوں گا تھوڑی مدت تک, پھر میں اس کو کھینچ کر لے جاؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف, پھر میں اس کو کھینچ کر لے جاؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف. اور بہت ہی بری ہے وہ لوٹنے کی جگہ جہنم کی, جہنم بہت ہی بری ہے لوٹنے کی جگہ. یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کعبۃ اللہ کی تعمیر کی, اپنے 14ویں پارے میں اس کا تذکرہ ہے ربنا انی اسکنت, سمجھ میں یہ وہاں پر اس کا تذکرہ ہے کہ اپنے شیرخوار بیٹے حضرت اسماعیل اور اپنی بیوی حضرت حاضر کو ٹھہرایا تو اس موقع پر دعا کی تھی. اب جب وہ 13ویں پارے میں حاضر بلد آمینن آیا ہے, وہاں پر معرفہ آیا ہے اور یہاں پر حاضر بلد آمینن آیا ہے, تو اس کی وجہ یہ لکھی ہے کہ وہ دعا حاضر بلد آمی مکہ کی بستی ہو جانے کے بعد کی دعا ہے. بستی ہو گئی, قوم جرہم, جرہم کی قوم وہاں کر ٹھہری حضرت حاضر کی اجازت لے کر, پھر حضرت حاضر نے اجازت دی حضرت ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, تو جو پھر وہاں ایک بستی بن گئی, اس کے بعد کی دعا ہے. اور یہ دعا ابھی شہر نہیں بنا تھا, پہلے تو چٹیل میدان تھا, سمجھ, تو اس وقت کی دعا ہے, برابر, اس لیے فرق ہے. تو یہ دعا کی کہ جگہ کو امن والا شہر بنا دیجئے اور اس کے باشندوں میں سے جو اللہ تعالیٰ پر اور یوم آخرت پر ایمان لیا ہوئے, یعنی ایمان والا بنے, ان کو رزقوں میں سے رزق دیجئے. لیکن اللہ تعالیٰ دنیا میں رزق تو اپنے فرما برداروں کو بھی دیتے ہیں اور اپنے باغیوں کو بھی دیتے ہیں, سمجھ رہے, وہ تو اللہ کی صفت رحمت کا ظہور آخرت میں ہوگا کہ صرف وہ مومنین کے ساتھ ہوگا. اس لیے ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو احتیاط کے طور پر صرف اللہ تعالیٰ کے ایمان والے بندوں کے لیے اس کی دعا میں, لیکن اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیا کہ نہیں, جو کفر بھی اختیار کرے گا ان کو بھی میں دنیا میں تو تھوڑی مدت یعنی اس کی موت تک تو فائدہ پہنچاؤں گا, سمجھا, ہاں پھر جو ہے دنیا میں ایمان میرے اوپر ایمان کے بغیر اس نے زندگی گزاری ہے تو پھر مرنے کے بعد اس کو جہنم کی عذاب کی طرف, ورنہ دنیا میں تو میں اپنے فرما برداروں کو جس طرح رزق دیتا ہوں اپنے نافرمانوں کو بھی رزق دوں گا, سمجھ, دنیا میں تفریق نہیں ہے, برابر. چل ہاں بلدن آمینن, یہ کیا بنے گا بھائی, اجعل فعل کا مفعول بھی ثانی بنے گا, برابر. قلیلن, قلیلن کی جمع کہتی ہے قلول اقلاء, یہ قلیلن یہ متاعن قلیلن لکھا ہے, مفعول مطلق کی صفت لکھا ہے, متاعن قلیلن مفعول مطلق کی صفت لکھا ہے. اور یہ دوسرا اس کا وجہ عرب لکھا ہے مفعول بھی, لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا, بس اس کو اس کے مت لیجیے, بس مفعول مطلق کی صفت اس میں لکھا ہے مفعول بھی, لیکن یہ تو جو ہے اپنے بھی دماغ سے سوچ کر لیں گے تو غلطی ہو سکتی ہے آپ, یہ بھی لہٰذا مفعول بھی سمجھ میں نہیں آتا بھائی, اس لیے اس کو مفعول بھی کیا مفعول مطلق کی صفت. استر, استر یستر استرار کے معنی ہے مجبور کرنا, استر یستر استرار کے معنی ہے مجبور کرنا, برابر. چلے وبی اصل مصیر, مصیر جو ہے یہ مستر میمی بھی ہو سکتی ہے, ہو سکتا ہے, اور اس میں زر رسار یسیر سیر رسل جو ہے لوٹنا, اس سے کیا ہے اس میں ضرب کا شیگا بھی ہو سکتا ہے, اور یہ بھی سب پہلے ضم کا فائل بننا ہے اور مخصوص بھی ضم عذاب النار, یہ کیا ہے محذوب ہے, عذاب النار یہ محذوب ہے, برابر. چلے
اور وہ وقت یاد کرو جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب آپ اس جگہ کو امن والا شہر بنا دیجئے، اور اس کے باشندوں میں سے جو ایمان لے آئے اللہ تعالیٰ پر اور یوم آخرت پر، ان کو طرح طرح کے پھلوں میں سے رزق دیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جو شخص کفر اختیار کرے گا تو میں اس کو لطف اندوز ہونے کا موقع دوں گا تھوڑی مدت تک، یعنی اس کی موت تک تو میں اس کو لطف اندوز ہونے کا موقع دوں گا تھوڑی مدت تک، پھر میں اس کو کھینچ کر لے جاؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف، اور وہ بہت ہی بری لوٹنے کی جگہ ہے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ اور وہ وقت یاد کرو جبکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ کی دیواروں کو اٹھا رہے تھے، بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی، اور یہ دعا کر رہے تھے، اے ہمارے رب آپ ہماری طرف سے اس خدمت کو قبول کیجئے، اور یہ دعا کر رہے تھے، اے ہمارے رب آپ ہماری طرف سے اس خدمت کو قبول کیجئے، بے شک آپ بڑے سننے والے اور بڑے جاننے والے ہیں۔ اور وہ وقت یاد کرو جبکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، یا بیت اللہ کی دیواروں کو اٹھا رہے تھے، اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی، اور یہ دعا کر رہے تھے، اے ہمارے رب آپ ہماری طرف سے یہ خدمت قبول کیجئے، بے شک آپ بڑے سننے والے اور بڑے جاننے والے ہیں، اے ہمارے رب آپ ہم کو اپنا مکمل فرما بردار بنا دیجئے، اے ہمارے رب آپ ہم کو اپنا مکمل فرما بردار بنا دیجئے، اور ہماری ذریت میں سے ایک ایسی امت پیدا کیجئے جو آپ کی مکمل فرما بردار ہو، اے ہمارے رب آپ ہم کو اپنا مکمل فرما بردار بنا دیجئے، اور ہماری ذریت میں سے، ہماری اولاد میں سے ایک ایسی امت پیدا کیجئے جو آپ کی مکمل فرما بردار ہو، اور آپ ہم کو ہمارے عبادت کے طریقے سکھلائیے، یا آپ ہم کو ہمارے حج کے مقامات اور حج کی احکامات سکھلائیے بتلائیے، اور آپ ہم کو ہمارے حج، دیکھو مناسک اجماع ہے منسک کی، اور جو ہے منسک کے معنی کوئی بھی عبادت، ونسکی ومحیایا جو آتا ہے، عبادت مطلق عبادت کے لیے بھی نسک کا لفظ استعمال ہوتا ہے، حج کی مقامات جو ہے مزدلفہ مینا عرفہ یہ اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور خاص حج کے احکام کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، سے بعض لوگوں نے ترجمہ اس کا کیا، اور آپ ہم کو ہمارے حج کے مقامات اور اس کے احکام بتلائیے، اور بعض لوگوں نے کہا کہ تقریبا صاحب نے اس کا ترجمہ، آج آپ ہم کو ہمارے عبادت کے طریقے بتلائیے، تو عبادت کے طریقے میں سب عبادت ہے، اس میں حج بھی آ گیا ہے برابر، تو آپ ہم کو ہماری عبادت کے طریقے بتلائیے، یا آپ ہم کو ہمارے حج کے مقامات اور حج کے احکامات سکھلائیے، اور آپ ہماری طرف متوجہ ہوئیے، بے شک آپ بڑے توبہ قبول کرنے والے اور بڑے رحم کرنے والے ہیں، اور آپ ہم پر توجہ کیجئے، بے شک آپ بڑے توبہ قبول کرنے والے بڑے رحم کرنے والے ہیں، اے ہمارے رب آپ ان میں ایک رسول بھیجئے، یعنی جس امت کی دعا کی، اس امت میں ایک رسول بھیجئے جو انہی میں سے ہو، جو ان کے سامنے آپ کی آیتیں پڑھ کر سنائے، اور ان کو کتاب اور تہ کی باتوں کا علم سکھائے، اور ان کو تعلیم دے کتاب کی اور حکمت کی، اور ان کو پاکیزہ بناوے، اور ان کو پاکیزہ بناوے، بے شک آپ بڑے زبردست اور حکمت والے ہیں، بے شک آپ کا اقتدار بھی کامل ہے اور آپ کی حکمت بھی کامل ہے، بے شک آپ بڑے زبردست حکمت والے ہیں۔ اور وہ وقت یاد کرو جبکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی، اور یہ دعا کر رہے تھے، اے ہمارے رب آپ ہماری طرف سے یہ خدمت قبول کیجئے، بے شک آپ بڑے سننے والے اور بڑے جاننے والے ہیں، اے ہمارے رب آپ ہم کو اپنا مکمل فرما بردار بنائیے، اور ہماری اولاد میں سے ایک ایسی جماعت پیدا کیجئے، ایک ایسی امت پیدا کیجئے جو آپ کی مکمل فرما بردار ہو، اور آپ ہم کو ہمارے حج کے مقامات اور حج کے احکامات بتلائیے، اور ہماری طرف توجہ فرمائیے، بے شک آپ بڑے توبہ قبول کرنے والے اور بڑے رحم کرنے والے ہیں، اے ہمارے رب آپ
ان میں ایک رسول بھیجئے جو انہی میں سے ہو, جو آپ کے سامنے, جو ان کے سامنے آپ کی آیتیں پڑھ کر سناوے اور ان کو تعلیم دیوے کتاب کی, ان کو تعلیم دیوے کتاب کی اور حکمت کی باتوں کی, تہ کی باتوں کی, اور ان کو پاکیزہ بناوے, ان کو تعلیم دیوے کتاب کی اور تہ کی باتوں کی اور ان کو پاکیزہ بناوے, بے شک آپ بڑے زبردست بڑے حکمت والے ہیں. یہ کعبۃ اللہ قرآن پاک میں ہے, ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ, سب سے پہلے لوگوں کی عبادت کے لیے جو گھر بنائے گا وہ مکہ میں, مکہ مکہ سے مراد ہے مکہ ہے برابر. تو کعبۃ اللہ کی تعمیر تو سب سے پہلے حضرت آدم علیہ نبی جنہ علیہ الصلوۃ والسلام نے کی تھی, سمجھ میں آیا, لیکن پھر زمانے کی گردش کی وجہ سے وہ عمارت ختم ہو گئی تھی, سمجھ میں آیا. اس کی بنیادیں, اس کے پائے جو ہم کہتے ہیں, اس کی بنیادیں باقی تھی. پھر برساتی نالے نے اس کے اوپر مٹی جمع کر کے ایک ٹیلے کی شکل بن گئی تھی, سمجھ میں آیا. کعبۃ اللہ, ویسے کعبۃ اللہ کی پہلی تعمیر تو حضرت آدم علیہ السلام نے کی تھی, لیکن زمانے کی گردش کی وجہ سے, حالات کی وجہ سے وہ پھر عمارت نہیں رہی تھی. پھر برساتی نالے نے اس کے اوپر مٹی جمع کر کے ایک ٹیلے کی شکل بنا لی تھی, سمجھ میں آیا. اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم آیا کہ وہی جو پہلی بنیاد ہے اسی بنیادوں کے اوپر بیت اللہ کی تعمیر کیجیے. اسی لیے یہاں پر بیت اللہ کی تعمیر کا تذکرہ, بلکہ بنیادوں کو اٹھا رہے تھے, یعنی وہی بنیادیں جو پہلے علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بنائی تھی اسی بنیادوں پر اب اوپر تعمیر کر رہے تھے, یہ مطلب ہے. اور ان کے ساتھ شریک ان کے جو ہے چہیتی بیٹے حضرت اسماعیل صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے. اب اس موقع پر وہ دونوں جو باپ بیٹے دعا کر رہے تھے, اے باری تعالیٰ ہماری طرف سے یہ کیا ہے اس خدمت کو قبول کیجئے. دیکھو اللہ کا نبی ایسا ہوتا ہے, بڑے سے بڑا کام کرے لیکن اس کے اوپر وہ اتراتا نہیں, ناز نہیں کرتا ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی عاجزی کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور عاجزی کے ساتھ عرض کے باری تعالیٰ ہماری اس خدمت کو قبول کیجئے, سمجھا, ہماری اس خدمت کو قبول کیجئے, سمجھا. لہذا یہ آدمی کے اللہ والا ہونے کی نشانی ہے. ہمارے حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ جب مالٹا کی جیل میں گئے, اور مالٹا کی جیل میں آنے کے بعد جب دیوبند تشریف لائے تو جو حضرت ہر وقت روتے تھے, اور لوگ پوچھتے تھے کہ حضرت آپ نے اتنی بڑی قربانی دی تو آپ اس کے اوپر کیوں رو رہے, تو حضرت فرماتے تھے کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ میری قربانی کو قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا. تو یہ ہے نا, اصل آدمی کام کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے ڈرے نا, یہ اصل چیز ہے. تو یہ اللہ کا نبی کے وصف ہے برابر. پھر آگے اب اس موقع پر کچھ دعائیں کی, ایک تو دعا کی باری تعالیٰ ہمیں آپ کا مکمل فرما بردار بنائے, جو مسلمین تسنیہ لائے, اسے کہ وجعلنا, نا ضمیر یہ جس طرح جمع متکلم کے لیے تسنیہ متکلم کے لیے جائے, تو یہاں پر باپ بیٹے دونوں مخاطب ہیں, تو ہم دونوں کو آپ کا مکمل فرما بردار بنائیے. سمجھا, مسلم کہتے ہیں کہ جو مکمل سراپا اطاعت گزار ہو, سراپا اللہ تعالیٰ کا مطیع ہو. سمجھا, پھر اس موقع پہ دوسری کہ ہماری ذریت میں سے, اور ذریت یہاں پر ان کے ساتھ چاہے ان کی ذریت میں حضرت اسحاق بھی ہے, لیکن مفسرین لکھتے ہیں کہ یہاں پر ان کے ساتھ کار میں شریک, یعنی اس کام میں شریک حضرت اسماعیل صلی اللہ علیہ وسلم تھے. تو اسماعیل السلام کے اولاد میں وہ دعا کر رہے ہیں, اسماعیل السلام کے اولاد میں سے ایک امت پیدا کیجیے, اس امت کے پیدا ہونے کی دعا کر رہے ہیں, امت محمدیہ کے پیدا ہونے کی دعا کر رہے ہیں, اس ایک امت پیدا کیجیے جو مکمل آپ کی فرما بردار ہو. سمجھا, یہ دعا کر رہے ہیں حضرت ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ امت محمدیہ حضرت ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا مظہر ہے. سمجھا, اور کہ ہم کو عام عبادتوں کے طریقے یا خاص حج کے طریقے بتلائیے اور ہماری طرف رحمت کی توجہ کیجیے. پھر اس موقع پر دعا کی کہ جو آپ امت پیدا کیجیے, اسی امت میں ایک ایسا رسول پیدا کیجیے انہی میں سے ہو, تاکہ اس امت کی سب نزاکتوں کو سمجھے انہی میں سے ہو. سمجھا, اور پھر اس رسول کا مقصد کیا ہے, تین مقصد ہے بعثت انبیاء کی, تین مقصد یہ قرآن بیان کیے. ایک تو جو ہے تلاوت قرآن, امت کے سامنے جو ہے اس کتاب کی تلاوت کرے. دوسرا مقصد تعلیم کتاب, سمجھا, کتاب میں کچھ کیجیے. ایک تو جو ظاہری احکام ہوتے ہیں جو اہل لسان فوراً سمجھ جاتے ہیں, اور کچھ چیزیں وہ ہوتی ہے جو اہل لسان نہیں, جیسے قرآن میں حکم آیا اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, لیکن اب نماز کا کیا طریقہ, نماز کا صلاۃ کا لوگی مانا تو ہے بدعا کے, اس کا کیا طریقہ, تو حضور نے بتلایا. تو یہ کتاب تعلیم کتابیں, اور اس تہ کی بات, یعنی قرآن میں ہوتی ہے لیکن اندر تہ میں ہوتی ہے, وہ باتیں بتلاوے. اس کی مثال ہدایت القرآن میں دی ہے کہ جیسے کہ رضاعت کے بارے میں قرآن میں تو دو رضاعت کے رشتے, رضائی بہن
اور رضائی ماں کو حرام کیا. حرمت علیکم امہاتکم, میں آگے جا کر وروبا چلو میں اب بڑھنے ملے چلو رضائی, اس میں ماں رضائی ماں اور رضائی بہن اس کا حرام کیا. لیکن پھر حضور نے اس کی وضاحت فرمائی کہ یحرم من الرضاعتی ما یحرم من النسبی, نصب سے جو رشتے یعنی سات طرح کے رشتے جو نصب سے حرام ہیں وہ رضا سے بھی حرام ہیں. یہ ہوا تہ کی بات ہے. بہرحال تو یہاں پر حکمت سے کیا مراد ہے تو مفسرین الگ الگ کہتے ہیں. اکثر لوگوں کی رائے یہاں پر حدیث مراد ہے, حدیث مراد ہے. کوئی کہتے ہیں کہ تفقہ فی الدین مراد ہے, سمجھا. تو بہرحال سب کا منشا ایک ہے کہ حضور نے جو باتیں بتائی وہ مراد ہے, برابر. چلے اور پھر لوگوں کا تزکیہ کرے, لوگوں کا کیا ہے تزکیہ کرے یعنی باطنی رضائی سے ان کو پاک صاف کرے, برابر. چلے اور وہ وقت یاد کرو جب کہ حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے اور حضرت اسماعیل صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور یہ دعا کر رہے تھے, اے ہمارے رب آپ ہماری طرف سے اس خدمت کو قبول کیجئے, بے شک آپ بڑے سننے والے اور بڑے جاننے والے ہیں, اے ہمارے رب اور آپ ہم کو اپنا مکمل فرما بردار بنائیے اور ہماری اولاد میں سے ایک ایسی امت پیدا کیجیے جو آپ کی مکمل فرما بردار ہو, اور آپ ہم کو ہمارے حق کے مقامات اور حق کے احکام بتلائیے اور ہماری طرف رحمت کے ساتھ متوجہ ہوئے ہماری طرف توجہ فرمائیے, بے شک آپ بڑے توبہ قبول کرنے والے اور بڑے رحم کرنے والے ہیں, اے ہمارے رب اب آپ ان میں ایک رسول بھیجئے جو انہی میں سے ہو کہ جو ان کے سامنے آپ کی آیتیں پڑھ کر سناوے اور ان کو کتاب کی تعلیم دے وے اور حکمت کی تعلیم دے وے, ان تہ کی باتیں بتلاوے اور ان کا اور ان کو پاکیزہ بناوے, بے شک آپ بڑے زبردست اور بڑے حکمت والے ہیں. قواعد قاعدہ دوں گی ہمارے بھائی, قواعد قاعدہ دوں کا منع ہے اس کے منع ہے بنیاد, سمجھ. زمین کے اندر سے جو اینٹوں کے ذریعے لیا جاتا ہے پھر زمین کے باہر نکل رہا ہے وہ بنیاد, اس کو ہم پایا کہتے ہیں اپنی زبان میں, مناسک منسک کی جمع ہے, مناسک منسک کی جمع ہے, برابر. اس کے معنی عبادت کے بھی آتے ہیں, حج کے مقامات کے بھی آتے ہیں اور حج کے احکامات کے بھی آتے ہیں. باقی کچھ ہے نہیں, باقی جو آسان ہے برابر. آپ لوگ سب کے اپنے عزیز کو سے بات ہے, عزیز باب زرو بچا رہے ہیں, برابر. زبردست ہونا, عزت والا ہونا. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. اور ملت ابراہیمی سے وہی شخص روگردانی کر سکتا ہے جو اپنی ذات میں بیوقوف ہو, اپنی ذات کے اعتبار سے بیوقوف ہو. اور ملت ابراہیم سے کون روگردانی کر سکتا ہے سوائے اس کے جو اپنی ذات کے اعتبار سے بیوقوف ہو. بین القرآن والا میں نے ترجمہ کیا, ملت ابراہیمی سے وہی شخص روگردانی کر سکتا ہے, نفی نفی کا ترجمہ حسرت کے ساتھ, برابر. حسرت کے ساتھ ترجمہ کیا, ملت ابراہیمی سے وہی شخص روگردانی کر سکتا ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے بیوقوف ہو, احمق ہو. ملت ابراہیمی سے وہی شخص روگردانی کر سکتا ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے بیوقوف ہو. اور یقیناً البتہ تحقیق کہ ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منتخب کیا تھا دنیا میں, اور بے شک وہ آخرت میں البتہ نیک لوگوں میں سے ہوں گے, اور البتہ آخرت میں وہ نیک لوگوں میں سے یعنی اعلیٰ درجے کے نیک لوگوں میں ہوں گے. نیک لوگ تو بہت سارے ہوں گے لیکن اعلیٰ درجے کے نیک لوگوں میں سے ہوں گے. ارے سمجھ میں آیا, ملت ابراہیمی سے وہی شخص روگردانی کر سکتا ہے جو اپنی ذات میں بیوقوف ہو, اور یقیناً ہم نے ان کو منتخب کیا تھا دنیا میں اور وہ آخرت میں اعلیٰ درجے کے نیک لوگوں میں سے ہوں گے. وہ وقت پہ یاد کرو جب کہ ان کے رب نے ان سے کہا کہ آپ فرما برداری اختیار کیجئے. وہ وقت یاد کرو جب کہ ان کے رب نے ان سے کہا, یعنی ابراہیم علیہ السلام کے رب نے ان سے کہا آپ فرما برداری اختیار کیجئے, تو انہوں نے کہا میں رب العالمین کا فرما میں نے رب العالمین کی فرما برداری اختیار کی, میں نے رب العالمین کی فرما برداری اختیار کی. اور اسی کی وصیت کی تھی ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی کہ اے میرے بیٹو بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دین کو منتخب کیا ہے, لہذا تمہاری موت بھی آوے تو اس حالت میں آوے کہ تم مسلم ہو,
تم مت مرنا مگر حال یہ کہ تم مسلمان ہو. اجماع برابر ہیرا زبان میں اجماع کیا اور پہلا اجماع میں نے تفصیلہ بلا دیا. اے میرے بیٹو بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دین کو منتخب کیا ہے, لہذا تمہاری موت بھی آوے تو اس حالت میں کہ تم مسلم ہو, لہذا تمہاری موت بھی آوے تو اس حالت میں کہ تم مسلم ہو. ارے سمجھ میں آیا واپس اجماع. اور ملت ابراہیمی سے وہی شخص روح گردہ نہیں کر سکتا ہے جو اپنی ذات میں احمق ہو, اور البتہ تحقیق کہ ہم نے ان کو منتخب کیا تھا دنیا میں اور بے شک وہ آخرت میں اعلیٰ درجے کے نیک لوگوں میں سے ہوں گے. اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ان کے رب نے ان سے کہا کہ آپ فرما برداری اختیار کیجیے, انہوں نے کہا کہ میں نے رب العالمین کی فرما برداری اختیار کی اور اسی کی وصیت کی تھی, اسی کی تاکید کی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹوں کو اور حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے, اے میرے بیٹو بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دین کو منتخب کیا ہے, لہذا تمہاری موت بھی آوے تو اس حالت میں کہ تم مسلم ہو, لہذا تمہاری موت بھی آوے تو اس حالت میں کہ تم مسلم ہو. برابر یہ آسان ترجمہ قرآن کا ترجمہ ہے, لہذا تمہاری موت بھی آوے تو اس حالت میں کہ تم مسلم ہو. رغیب یرغب رغبا عنہ کے معنی ہے روح گردانی کرنا, اعراض کرنا. فمن رغب عن سنتی فلیس منی, سمجھ میں آیا کہتا ہے حدیث میں جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے. سمجھا یہ مجھ سے نہیں ہے, یہ نکاح کے سلام کو بولتے ہیں لیکن یہ نکاح کی والی حدیث کے ساتھ نہیں. لوگ نکاح پڑھانے والے یہاں غلطی کرتے ہیں, ان نکاح من سنتی سے ڈائریکٹ بول دیتے ومن رغب عن سنتی فلی زمین, یہ غلط ہے. سمجھا یہ دوسری روایت ہے, یہاں یوں کہنا پڑے گا ان نکاح من سنتی, اس لیے کہہ رہا ہوں آپ کی نکاح پڑھا رہے تو یہاں یوں کہنا پڑے گا ان نکاح من سنتی وفی روایت فمن رغب عن سنتی فلیس منی. سمجھ رہے دوسری روایت میں اس کے ساتھ نہیں ہے, لوگ عام طور پر ملا جاتے ہیں ان نکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی, یہ کہہ رہے ہیں غلط ہے. سمجھا وفی روایت کہنا وفی روایت فمن رغب عن سنتی فلیس منی. برابر چلے برحال تو رغب یا رغب رغبن کے انہوں کے ہمارے کیا بھائی روح گردانی کرنا. ملت کی جماعت ملل, سفیہ یسفہ سفہن کے معنی ہے بیوقوف ہونا, نادان ہونا, احمق ہونا. نفس, نفس کے بارے میں تین اعراب لکھے ہیں, یا تو مفعول بھی ہے سفیہ فعل کا یا منصوب میں نزع خافض ہے. فی نفسہ اپنی ذات میں بیوقوف ہو, فی نفسہ مفعول بھی یا دوسرا کیا منصوب میں نزع خافض فی نفسہ, اور تیسرا اعراب ہے نفسا تمیز ذات کے اعتبار سے بیوقوف ہو, تمیز. یہ تین اعراب لکھے. یا بنیجیا, یہ بنیجیا کون سی قسم ہے بھائی؟ مولانا مذاب ہے یہ تو برابر, لیکن یہ اس میں مدمق کی کون سی قسم ہے؟ جمع مذکر سالم مذاب بیائے متکلم ہے. کیا ہے جمع آخری قسم ہے؟ جمع مذکر سالم مذاب بیائے متکلم. اس کا اعراب کیا آتا ہے؟ حالت رفعی میں ضمہ واو تقدیری کے ساتھ, اور حالت نصبی اور جرلی میں تو یا لفظی کے ساتھ. یہ اعراب ہے برابر. چلے تو اس کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ فرما دی ملت ابراہیمی سے وہی آدمی اعراض کر سکتا ہے جس کی ذات میں احمق بنا ہو. پھر اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف, ہم نے دنیا میں ان کو منتخب کیا تھا اور آخرت پہ اعلیٰ درجے کے نیک لوگوں میں سے, ہم نے ان سے کہا کہ فرما برے تو انہوں نے یہ کہا اسلمت لرب العالمین, اسلمت لرب العالمین. برابر آگے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام نے اپنی اسی کے اپنے اولاد کو وصیت کی تھی, سمجھ آیا کہ تمہاری موت آوے تو اسی حالت میں موت آوے کہ تم مسلمان ہو. سمجھ تم مسلمان ہو. برابر یہاں پر شان نزول ہے لیکن دونوں آیتوں کا مل کر اسے شان نزول کل بتائیں گے, بس یہاں تک رکھیں. دوبارہ پڑھتا ہوں, آج وقت زیادہ وقت ہو گیا سنا لیجیے. سب چیزیں آتی ہیں واپس کے, اور سب چیزیں آتی ہیں مکمل چیزیں, کوئی چیز چھوٹے نہیں. چلو واپس ترجمہ کرتا ہوں, سنیے. اور وہ وقت یاد کرو, اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے لیے جمع ہونے کی جگہ بنایا, لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ بنایا, لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ بنایا, اور سراپا امن کی جگہ بنایا, اور ہم نے کہا کہ تم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ, اور ہم نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف یہ حکم بھیجا کہ آپ دونوں میرے گھر کو پاک صاف رکھو, اس میں طواف کرنے والوں
اعتکاف کرنے والوں، رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے، اور وہ وقت یاد کرو جب کہ ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب آپ اس جگہ کو امن والا شہر بنائیے اور آپ اس کے باشندوں میں سے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھے ان کو طرح طرح کے پھلوں میں سے رزق دیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو شخص کفر اختیار کرے گا تو میں اس کو لطف اندوز ہونے کا موقع دوں گا تھوڑی مدت تک، پھر میں اس کو کھینچ کر لے جاؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف، اور وہ بہت ہی بری لوٹنے کی جگہ ہے۔ اور وہ وقت یاد کرو جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، یعنی وہی حضرت آدم والی بنیادوں کے اوپر آگے اوپر تعمیر کر رہے تھے، بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی، اور یہ فرما عرض کر رہے تھے اے ہمارے رب آپ ہماری طرف سے اس خدمت کو قبول کیجئے، بے شک آپ بڑے سننے والے اور بڑے جاننے والے ہیں، اے ہمارے رب آپ ہم کو اپنا مکمل فرما بردار بنائیے اور ہماری اولاد میں سے ایک ایسی امت پیدا کیجئے جو آپ کی مکمل فرما بردار ہو۔ ذریت کی جمع ذریات بھی آتا ہے اور ذرارین بھی آتا ہے، برابر، اور آپ ہم کو ہمارے حج کے مقامات اور حج کے احکام بتلائیے اور ہماری توجہ کیجئے، بے شک آپ بڑے توبہ قبول کرنے والے اور بڑے رحم کرنے والے ہیں۔ تواب، تواب جو ہے مبارکہ کا صیغہ، تاب توبن سے، اے ہمارے رب آپ ان میں ایک رسول بھیجئے جو انہی میں سے ہو کہ ان کے سامنے آپ کی آیتیں پڑھ کر سناوے اور ان کو کتاب کی تعلیم دے اور تحقیق باتیں بتلاوے اور ان کو پاکیزہ بناوے، بے شک آپ بڑے زبردست حکمت والے ہیں۔ اور ملت ابراہیمی سے وہی شخص عروج انداری کر سکتا ہے جو اپنی ذات میں بیوقوف ہو، یقیناً ہم نے ان کو منتخب کیا تھا دنیا میں اور وہ آخرت میں اعلیٰ درجے کے نیک لوگوں میں سے ہوں گے۔ اور وہ وقت یاد کرو جبکہ ان کے رب نے ان سے فرمایا کہ آپ فرما برداری اختیار کیجیے، حضرت ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا میں نے فرما برداری اختیار کی رب العالمین کی، اور اسی کی تاکید کی تھی حضرت ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی مذہبی اسلام پر رہنے کی، اپنے بیٹوں کو حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی، انہوں نے کہا تھا اے میرے بیٹو بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دین کو منتخب کیا ہے، لہذا تمہاری موت بھی آوے تو اس حالت میں کہ تم مسلم ہو، لہذا تمہاری موت بھی آوے اس حالت میں تم مسلم ہو، برابر بھائی اچھی طرح یاد کر لیجئے، اور نمازوں کی برابر پابندی کیجئے جماعت کے ساتھ، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیے، کوئی پکڑ کرنے والا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈریے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں صحیح زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرماوے اور ہماری اس پڑھنے کو قبول فرماوے۔ مما علینا الا البلاغ۔